पूरे पूरे चल रहे हैं उनके लिए अल्लाह कहता है अहलु जिक्री अहलु मुजालसत, जो मुझे हर वक्त याद रखते हैं मैं भी उन्हें हर वक्त अपनी महफिल में याद करता हूँ। अहलु ताअती अहलु करामती, जो 24 घंटे मेरी मान के चलते हैं, मेरे दरबार से उनको इज्जतें मिलती रहती हैं बढ़ती रहती हैं। अहलु ताअती अहलु करामती अहलु ज़िक्री अहलु मुजालसत, और तीसरे आगे मैं और आप अहलु मासियती ला उक़नितुहुम मिन रहमत, जो मेरे ऐसे मुसलमान हैं कुछ मेरी मानते हैं कुछ अपनी चलाते हैं, कभी मेरी मान लेते हैं कभी मेरी छोड़ देते हैं, तो ला उक़नितुहुम मिन रहमत, उन्हें बशारत हो वो मायूस ना हो। इन ताबू फ़ाना हबीब हूँ, तुम तौबा करके आ जाओ तो मैं तुम्हारा महबूब हूँ, हमारी दोस्ती फौरन हो जाएगी। दुनिया में सबसे आसान काम अल्लाह से दोस्ती लगाना है, सबसे आसान, क्योंकि इंसान से दोस्ती लगाने में जज्बात आड़े आते हैं, अनानियत आड़े आती है, कोई खटपट हो जाए तो फिर दिल साफ नहीं होता है। और अल्लाह ऐसी ज़ात है कि ज़मीन आसमान का खला गुनाहों से भर के सिर्फ एक दफ़ा कह दे या अल्लाह माफ़ कर, तो अल्लाह कहता है जाओ माफ़ किया इतनी जल्दी। एक किस्सा आपको सुनाता, अहलु मासियती ला उक़नितुहुम मिन रहमत इन ताबू फ़ाना हबीब हूँ, मेरे नाफरमानों को खुशखबरी सुनाओ कि मायूस ना हो, डरो नहीं मुझसे, डरो नहीं मुझसे, प्यार करो, तुम तौबा करो, मैं मेरी रहमत तुम्हें अपनी छाँव में ले ली। मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में बारिश नहीं हो रही थी तो लोगों ने दुआ की अपील की, तो मूसा अलैहिस्सलाम अपने बंदों को अपनी उम्मत को लेकर नमाज के लिए निकले और दुआ मांगी, तो धूप और तेज़ हो गई, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया अल्लाह मैंने तो आपसे बारिश मांगी आपने धूप ज़्यादा कर दी, तो इस पर अल्लाह ताला ने फरमाया मूसा ये तेरे जो साथी हैं इनमें एक शख्स ऐसा है जिसने पिछले 40 साल से मुझे नाराज़ किया हुआ है, 40 साल, और उसकी नाफरमानी इतनी बढ़ गई है कि जब तक वो खड़ा है उसकी नहूसत से मैं बारिश नहीं करूँगा, इसको निकाल दो मैं फिर बारिश करूँगा। तो मामला देखिए कहाँ तक पहुँचा है कि मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ भी रुक गई, इतनी बुराई का लेवल अप है। मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया जो ऐसा शख्स है हमारी जान छोड़ जाए बाकियों को राहत मिले, तो उसने यूं दाएं देखा फिर उसने बाएं देखा, शायद कोई होर भी निकल आवे, होर तो निकलिया कोई नहीं, उसका कह ले भी आज मैं मर गया, अब अगर मैं निकलता हूं तो जलील होता हूं और अगर नहीं निकलता तो ये सारा मुल्क बारिश से महरूम है। तो अब वो अल्लाह से बात करने लगा, तो थोड़ा सा हम एनालिसिस करें कि ये जो अब अल्लाह से अपील करने लगा है अल्लाह की मोहब्बत में नहीं अपनी इज्जत बचाने के लिए, इस फर्क को आप थोड़ा मुलाहजा फरमाएं कि मैं अल्लाह की तरफ मुतवज्जो होता हूँ सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत में उसके खौफ में उसके शौक में, ये तो हो गया असली टकसाली काम, मैं अल्लाह की तरफ मुतवज्जो होता हूँ कि मेरी इज्जत बच जाए मेरा माल बच जाए मैं बच जाऊँ, तो ये दो नंबर का काम है, इसमें
براہ راست اللہ مطلوب نہیں، اس میں اپنی عزت بچانا مطلوب ہے۔ میری بات سمجھ میں آئی؟ بولو۔ یہاں اسی قسم کی توبہ ہے، پچھلے 40 سال کی نافرمانی تو ہے پورے اعلیٰ درجے، حرامی پن اور نافرمانی اپر لیول، اور توبہ کر رہا ہے انتہائی دو نمبری۔ جو کہا وہ سناتا ہوں۔ کہنے لگا، الہی عصیتک 40 سنۃً فامہلتنی، میرے مولا 40 سال تیری نافرمانی کی، تو مجھے چھپاتا رہا، چیزوں کا تائبا فقبلنی، مجھے آج بھی چھپا لے، میں معافی مانگتا ہوں۔ کس بات پہ کہہ رہا معافی مانگتا ہوں؟ بے عزت نہ ہو جاؤں، ذلیل نہ ہو جاؤں۔ تو اس دو نمبری کام پر میرے اللہ نے کیا کیا، تو ایک نمبر پہ کیا کرے گا؟ گھٹا اٹھی اور بارش۔ موسیٰ علیہ السلام حیران ہو کر کہنے لگے، یا اللہ آدمی تو ایک بھی نہیں نکلا، تو بارش کیسے ہو گئی؟ اب آپ سنیے اللہ نے کیا کہا۔ سبحان اللہ، اللہ نے کہا، موسیٰ جس کی وجہ سے روکی تھی اسی کی طفیل کر دی۔ اتنی جلدی بھی سٹیٹس کوئی بدلتا ہے؟ ٹھیک ہے جی، معاف کر دیا، دفع ہو جا، ہمارا یہ، ہاں ٹھیک ہے میں نے معاف کر دیا، چل چل مجھے اب تو شکل نہ دکھا، معاف کر دیا میں نے۔ تو اللہ تعالیٰ بھی یہی کہتا ہے، چلو ٹھیک ہے معاف کر دیا ہے، دفع ہو جا اور پھر کل بارش کر پاؤں گا۔ اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ موسیٰ جس کی وجہ سے روکی تھی اسی کے طفیل کر دی۔ جسم، یا اللہ اپنے نبی کے طفیل ہم پہ کرم فرما، اور اپنے نیک بندوں کی طفیل ہم پہ کرم فرما۔ تو یہ تو 40 سال کا برائی کا کھلاڑی ہے، اور اللہ کہہ رہا ہے اس کی طفیل ہو گئی۔ موسیٰ علیہ السلام کہنے کہ وہ کیسے ہو گئی؟ ایک سیکنڈ پہلے تو تیرا مجرم تھا، ابھی محرم کیسے بن گیا؟ تو اللہ نے کہا، موسیٰ اس نے توبہ کر لی، ہم نے صلح کر لی۔ اتنی جلدی کوئی کرتا؟ اللہ، تمہاری میری ماں ناراض ہو جائے اتنی جلدی وہ صلح کرتا، ابا ناراض ہو جائے اتنی جلدی صلح کرتا، کسی بھی رشتے کو لے لو۔ اور میرا اللہ کہہ رہا، موسیٰ اس نے توبہ کر لی، ہم نے صلح کر لی۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، یا اللہ کون ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جب نافرمان تھا میں نے کسی کو نہیں بتایا اور اس پہ پردے ڈالے، آج جب وہ توبہ کر چکا ہے اسے رسوا کیسے کرتا؟ یہ تو میرا اس کا معاملہ ہے، تمہیں کہتا ہوں کسی کو رسوا نہ کرو اور خود میں اسے رسوا کروں؟ نہیں موسیٰ، یہ میرا اور میرے بندے کا راز ہے۔ تو میں آپ کو ایک حدیث پڑھ کر سنا رہا تھا کہ اہل طاعتی، اہل کرامتی، اہل ذکری، اہل مجالستی، اہل شکری، اہل زیادتی، یہ تین قسمیں تو فرما برداروں کی، جو میری اطاعت کرتے ہیں میں انہیں عزت دیتا ہوں، جو مجھے یاد رکھتے ہیں میں انہیں یاد رکھتا ہوں، جو میرے شکر گزار ہوتے ہیں میں ان کا رزق بڑھاتا ہوں۔ اب آ گیا میرا اور آپ کا نمبر، اہل و معصیت، اور جو دو نمبر ہی ہیں، کبھی ادھر چلے کبھی ادھر چلے، کبھی ہم سے کبھی غیروں سے شناسائی ہے، جو اس طرح چلتے ہیں۔ تو ان کو اللہ کہتا ہے، لا اقنطہم من رحمتی، مایوس نہ ہوں میری رحمت سے، ان تابوا فانا حبیبہم۔ اس پر میں نے یہ قصہ سنا ہے، تم توبہ کر رہے ہو ہم آپ کے دوست ہیں، آپ ہمارے دوست ہیں۔ اگلی بار، اِلَّمْ يَتُوبُ، اچھا اگر تم توبہ نہیں کرتے پھر کیا کروں گا؟ فَأَنَا طَبِيبُهُمْ، پھر میں تمہارا آپریشن کروں گا۔ اَبْتَلِيهِمْ بِالْمَصَائِبِ لِأُطَاهِرَهُمْ مِنَ الْمَعَائِبِ، پھر میں تمہیں چھوٹی چھوٹی تکلیفیں پہنچاؤں گا تاکہ تم توبہ کرو اور تمہارے گناہ دھل جائیں، صاف ہو جائیں۔